آج میری پیشانی پہ قسمت نے چوما ہے، آج میری پیشانی پہ قسمت نے چوما ہے۔ ماہ مقدس میں روشن جہاں ہے، ماہ مقدس میں روشن جہاں ہے۔ فرشتوں نے عقل کیا سما خوشنما ہے، دوما ہے آج میری پیشانی پہ قسمت نے چوما ہے۔ کسی کی مدد کرنا بھی ایک عبادت ہے۔ رمضان آپ ہی اپنے بچوں کو مدد کرنے کی ترغیب دیں۔ یہ اس رمضان کے مبارک مہینے میں ہم اپنے خیرات، صدقہ، زکوٰۃ چنار انٹرنیشنل کے ذریعے ان غریبوں، یتیموں اور محتاجوں تک پہنچائیں جو اس کے اصلی مستحق ہیں۔